वेलकम ख़वातीन हज़रात, आप देख रहे हैं अपना फेवरेट प्रोग्राम क्लीन चिट। मैं हूं साजिद हसन और आज भी एक इंतहाई अहम शख्सियत आपके सामने पेश करना चाहेंगे। हम उनको इंटेरोगेट करेंगे। लोग मुझसे पूछ रहे हैं कि प्रोग्राम है क्या, इसकी फॉर्मेट क्या। इसका फॉर्मेट यही है कि मैं इसमें लोगों को इंटेरोगेट करता हूँ। आज इंटेरोगेशन के लिए अपने आपको प्रेजेंट किया है पलेजो साहब ने। आज पलेजो साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपके बारे में ये जो क्योंकि आप एक सिलसिले से ताल्लुक़ रखते हैं, एक पॉलिटिकल थॉट, बहुत पुख्ता थॉट, जिसने डिक्टेटर्स को, आर्मीज, हर एक को रेजिस्ट किया और अंडरग्राउंड, फिर भी उसके बावजूद कि उन पर बहुत सबूतें आई, आप चलते रहे। तो ये आप एक तरफ लोगों के बाद जहन में एक बड़ी कन्फ्यूजन है कि आप पाकिस्तान के खिलाफ ये सब कुछ करते रहे या सही पाकिस्तान के लिए आप ये करते रहे? सही पाकिस्तान के लिए साजिद साहब, सही पाकिस्तान के लिए भी और सही पाकिस्तान के सही लोगों के लिए भी। सिर्फ सही पाकिस्तान नहीं, सिर्फ सही घर नहीं, घर भी सही, उसमें रहने वाले भी सही। यानी क्लास डिफरेंस है, उसमें भी कमी और आगे चलकर उसमें खात्मा। 1940 की करारदाद वाला पाकिस्तान, जो पाकिस्तान का सही रूह था। मैं बुनियादी तौर पर एक लोअर मिडिल क्लास की फैमिली से मेरा ताल्लुक़ है। मेरे वालिद साहब वकालत से पहले साफ़ी रहे हैं, सिंध मदरसे में वो फ़ीस माफ़ करवा के पढ़ते रहे हैं। मेरी वालदा प्राइमरी टीचर रही हैं। घर में हमारे कपड़े भी वो सीती थीं, हमारे लिए नाश्ता भी वो बनाती थीं और फिर स्कूल से लौट के खाना भी वो बनाती थीं। सरकारी बसों में बैठ के स्कूल जाते थे। मुझे याद है कि जब मैं मैट्रिक के 9th में था तो मेरे घर के सारे रिश्तेदार जेल में। सरकारी स्कूलों में पढ़े तो बड़ा अच्छा काम किया सरकारी स्कूलों ने, आपको ऐसा इतना अच्छा पढ़ा दिया है। सरकारी स्कूल ज़बरदस्त थे। मॉडल स्कूल था हमारा हैदराबाद का, वो आजकल के प्राइवेट स्कूल से बहुत ज़्यादा बेहतर था। तो फिर भी इसका मतलब है कुछ तो अच्छा हो रहा था। बिल्कुल अच्छा हो रहा था। और अब जो दूसरी बात आपने की कि पाकिस्तान के खिलाफ मैं, मेरी पार्टी और सिंध के बहुत ज़्यादा तादाद में बसने वाले लोग ये समझते हैं कि ये बड़ी स्टेट्स का दौर है। इसमें छोटी कॉलोनीज बने नेपाल तर्ज की और फिर आप सेटेलाइट टाउन और सेटेलाइट कॉलोनीज बन जाएं बड़ी ताकतों की, उसके बजाय एक बड़े मुल्क में बैठ के जिस तरह ईस्ट और वेस्ट जर्मनी। तो सही है, लेकिन जब भी आप आवाज रेस करते हैं वालिद के हवाले से भी, आपकी रेजिस्टेंस के हवाले, और आप खुद जब भी आवाज करते हैं तो किस चीज के लिए आप फिर मेन स्ट्रीम में तो शामिल हैं? फिर आप तो फिर बिल्कुल शामिल है साजिद साहब, मेन स्ट्रीम में शामिल होते हुए भी आपको सिंधी नेशनलिज्म की तरफ आप बात करें अगर, तो वो तो आप लगता है ना कि आप सिंधी नेशनलिस्ट हैं। आप एक पूरे कौम के लिए बात नहीं करते, आप सिंधी नेशनलिज्म की बात करते। मैं नहीं चाहूंगा कि मेरा ये तसव्वुराती खाका मेरे बारे में ये बने। नहीं, मैं तो चाहता हूं कि आप इसको डिफेंड करें। मैं यही कह रहा हूं कि कुछ लोग खुश होते हैं ना, खुश होके कौम परस्त कहलाते हैं। परस्त कर यानी परस्तिश। कौम दोस्त होना अच्छी बात है, अपनी कौम से मोहब्बत करना, अपने लोगों से मोहब्बत करना कोई हर्ज नहीं है। उसकी परस्तिश करना, वो परस्तिश की आदत क्या है, बुत तुझे नजर में सबों के खुदा कर चले, तो सबकी नजर में अपनी कौम को, अपने रिश्तेदारों को खुदा नहीं बनाना, नौज़ुबिल्लाह। अपने कमजोरियों का भी एहसास करना है, मगर अपने साथ होने वाली ज्यादतियों की भी बात करनी है। क्या ज्यादती है? हाँ, 1940 की करारदाद के तहत हम शामिल हुए, सिंध पाकिस्तान में शामिल हुआ और बाकी इससे भी शामिल हुए। उस 1940 की करारदाद के तहत इसमें मैं आपको बताता चलूंगा। अब देखिए बड़ा रैपिड हुआ जो जिस तरह से सेपरेशन हुई पाकिस्तान इंडिया की, और उसकी किताबें हमने जो किताबें पढ़ी हैं उसमें तो बड़ा एक साफ है कि बड़ी जल्दी में हुई कई चीजें, मगर पाकिस्तान बना। एक वो भी दूसरी तरफ भी था, यहाँ भी था। अब कई चीजें इवॉल्व करके बहुत आगे आ गई हैं, तो अब शायद वो सोच, अब शायद उसकी जरूरत नहीं है। Is what I'm trying to ask you. नहीं साजिद साहब, मेरे ख्याल में बहुत सी चीजें टाइम के साथ इरेलेवेंट हो जाती हैं और बहुत सी चीजों का रिलेवेंस रहता है। मसलन मोहम्मद अली जिन्नाह साहब की जो 11 अगस्त की तकरीर है, बिल्कुल ठीक है, कि पाकिस्तान में कोई भी पॉलिटिकल सेंस में हिंदू और मुस्लिम नहीं होगा और उसमें हर आदमी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगी, बिल्कुल, जिसके खिलाफ चल रहे हैं तो उसको मेंटेन करना है, वो तो ट्रू सेंस में। सिंध जो है वो कंट्रीब्यूट कर रहा है 71%। सिंध यानी आप और मैं भी, आप भी सिंध के हिस्सा हैं और हमारे ये कैमरामैन भी सिंध का हिस्सा है। हम और आप मिलकर 71% कंट्रीब्यूट कर रहे हैं पाकिस्तान की टोटल नेचुरल गैस का। ठीक है। हम 58% कंट्रीब्यूट कर रहे हैं पाकिस्तान के टोटल पेट्रोलियम प्रोडक्शन का। ठीक है। हमारे पास 2
डीप सी पोर्ट हैं कराची और केटी बंदर, ठीक। हमारे पास 6th लार्जेस्ट कोल रिजर्व है इन एंटायर वर्ल्ड। सही है, ये उसके सब बावजूद बातें- हमारे लोग भूखे मर रहे हैं। जी, तो सही अगर है। हम उनके बारे में बात करें, कहा जाएगा कौम परस्त हो, तो ये तो क्या, ये तो सभी बोल रहे हैं पहले जो, मगर किस तरह से आप उसको इफेक्टिवली काम करेंगे ये तो जरा बताइए ना। Effective- हम सब यही चाहते हैं। इफेक्टिव काम करने के लिए 3-4 तरीके हैं ना। एक तो ये है कि आप मासेस में जाएं, अवाम में अवेयरनेस पैदा करें। दूसरी, अवाम की ख्वाहिशात की तर्जुमानी करें इंटरनेशनल और नेशनल फोरम्स पर। तीसरा, आप इलेक्शन और इलेक्टोरल प्रोसेस के जरिए आगे आए। पीपल्स चौथा, आप पार्टी लॉबिंग एंड पीपल्स एडवोकेसी पार्टी आपसे फिर भी जीत जाती है, ये क्या चक्कर है? बिल्कुल जीत जाती है। क्यों? पीपल्स पार्टी 70s में और 88 में और 90 में मोहतरमा के आने के बाद जेन्युइनली जीती थी और उसका राइट बनता था। इस दफा आपको पता है कि पीपल्स पार्टी ने पूरे सिंध में डब्बों में 100 वोट हर पोलिंग स्टेशन के डाले थे। पूरे पाकिस्तान के लोगों को पता है कि पीपल्स पार्टी शहरों में बुरी तरह हारी पाकिस्तान के लोगों को नहीं पता है। हर पार्टी का आदमी आके पलेजो साहब यही कहता है, चाहे वो पीपल्स पार्टी हो, और हर आदमी सच्चा है मेरे ख्याल से। आप इस तरह देख लें साजिद साहब कि इस इलेक्शन से 11 मई से पहले जी। पीपल्स पार्टी किसी इलाके में उनका लीडर जा सक रहा था, किसी जगह पे वो कैनवेसिंग के लिए जा पा रहे थे, उनका तो इस्तकबाल हो रहा था चूड़ियां लेकर और तवे लेकर। वो तो छुपे हुए थे घरों में, उन्होंने डब्बे भरे और डब्बे भरने के बाद जब पोलिंग स्टेशंस पे वो आए, लोग नहीं थे, लोगों को उन्होंने जबरदस्ती उनके वोट लगाए। अंगूठे के निशान नहीं है, थंब इंप्रेशन नहीं अच्छा, तो ये है। आप ये कह रहे हैं, और मैं इसको जाहिर ऑथेंटिकेट हरगिज नहीं कर पाऊंगा, लेकिन आपसे मैं ये पूछ रहा हूँ, आप ये कह रहे हैं कि अगर राइट इलेक्शन हुए होते और राइट रिजल्ट निकाले, मतलब लोगों की विल होती, तो आप जीत जाते? मैं समझता हूँ राइट, मैं यूफोरिया में मुब्तला नहीं हूँ। यूफोरिया होता है ना कि पीपल्स पार्टी एक भी सीट नहीं जीतती। मैं समझता हूँ कि अगर फेयर और फ्री इलेक्शंस होते, उसमें ईडीओज, टीचर सब पीपल्स पार्टी की तरफ से इस्तेमाल न होते, डब्बे न भरे जाते, तो पीपल्स पार्टी ने जितनी निशस्तें ली हैं उसकी 50 या 40% निशस्तें लेती फिर भी लेती। पीपल्स पार्टी को लोग अभी वोट करते। रियलिटी तो वो है ना, बिल्कुल है, मगर आपने आगे उसको बाइफोकेट कर दिया हुआ है। बिल्कुल। तो हमें ये सिर्फ मैंने इससे नहीं, और क्या हुआ इससे? तो ये ओपिनियन और आपका बटेगा, आपकी स्ट्रेंथ और कम हो गई। सिंध कौम की हैसियत से हम जो बात करें, जिस एथनिसिटी की हम बात कर रहे हैं, और मैं भी अब सिंधी की हैसियत से बात कर रहा हूँ इस वक्त, कि इसमें तुम्हें बढ़ती जा रही है कौम। मेरे ख्याल में ये बड़ी दिलचस्प बात होती है। मुझे खुद ताज्जुब होता है कि लोग कहते हैं कि बंटना कोई खराब बात है। मैं समझता हूँ बंटना बहुत अच्छी चीज है। डाइवर्सिफाइड किस्म की चीजें, वो तो बहुत अच्छी चीज है कि गुलदान में 10 अलग अलग फूल हों। बहुत अच्छी चीज है कि आपकी डाइनिंग टेबल पे अलग अलग डिशेज हों, अलग कल्चर्स हों, अलग सकाफतें हों, अलग पॉलिटिकल पार्टीज हों। मकसद क्या होगा? मकसद हर पार्टी का अपना एम होगा। आपका वही तो मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ कि क्या जरूरत महसूस हो रही है कि इन लोगों को निकाला जाए और आपकी चीज को आगे बढ़ाया जाए? देखिए, सिंध में कुछ नेशनलिस्ट भाई हमारे हैं जो समझते हैं सिंध में कि वो समझते हैं कि पाकिस्तान को तोड़ देना चाहिए। कुछ ऐसे नेशनलिस्ट हैं जो कहते हैं कि पाकिस्तान में रहें, और वो आपके साथ भी रहे ये एलिमेंट्स। कुछ ये ऐसे, इल्जाम आप पे भी रहा है। नहीं, हमारे पे कभी नहीं रहा। कुछ ऐसे दोस्त हैं जो कहते हैं कि पाकिस्तान को तोड़ना नहीं चाहिए, उसमें रहना चाहिए। आर्मी को अभी अल्ताफ हुसैन साहब ने कहा कि अभी उनके ऊपर आर्टिकल 6 के ऊपर भी बात शुरू हो गई है। अभी दिल शेर अली, अभी छोटी सी बात है। और ये बात आप कैसे समझते हैं? आर्मी का रोल होना चाहिए? मेरे ख्याल में हमारी पार्टी तो शुरू से इस बात की कायल है। हम तो अयूब खान के खिलाफ लड़े हैं। मेरी बहन अख्तर बलोच वो जेल में गई पहली दफ़ा अयूब और यहया की आमरियतों में। मेरी वालदा जेलों में गई। मेरे वालिद तो परमानेंट एमनेस्टी इंटरनेशनल ने उन्हें प्रिजनर ऑफ कॉन्शियंस डिक्लेयर किया था। तो हम तो आमरियतों के खिलाफ लड़ते आए। हम समझते हैं कि पाकिस्तान की तबाही में जहाँ हमारी सिविल गवर्नमेंट्स का किरदार है, उससे ज़्यादा किरदार यहया, अयूब, ज़िया और मुशर्रफ का है। इसलिए अभी जमहूरी प्रोसेस चल रहा है, उसको स्ट्रेंथन करने की ज़रूरत है। हाँ, अगर हमें कहीं ऑपरेशन करना है टेररिस्ट के खिलाफ, बिल्कुल आर्मी की मदद लेनी चाहिए, रेंजर्स की मदद लेनी चाहिए, एफसी की लेनी चाहिए टेररिज्म से कॉम्बैट करने के लिए। मगर उनको इक़्तिदार में शरीक करने का कोई मंसूबा नहीं होना चाहिए। उनका रोल वही होना चाहिए जो दुनिया भर के आर्मीज का है। छोटे सा ब्रेक है, ख़वातीन हज़रात, विल बी राइट बैक। जब आपका पेशेंट कोई रोड पे एक्सीडेंट में मुतासर है तो आप एक तो उसको फौरी तवज्जो दें। दूसरा है कि आप कहते हैं कि उस जगह पे हॉस्पिटल भी बनना चाहिए। मगर पेशेंट तड़प रहा हो, आप कहें कि जब तक नया हॉस्पिटल बने उस वक्त तक उसको फिलहाल इस हॉस्पिटल में न ले जाएं जब तक एक नया हॉस्पिटल बन जाए। वेलकम बैक ख़वातीन हज़रात, आप देख रहे हैं क्लीन चिट। बात हो रही है आज पहले साहब से। साहब, आपके बारे में कहा जाता है कि आप लगते तो बहुत शरीफ, आपने पढ़ा लिखा भी बहुत ज़्यादा है, फ़लसफ़े से भी ताल्लुक़, लेकिन अंदर से आपकी कोवर्ट बड़ी अजीब अजीब एक्टिविटीज़ हैं। आप डराते भी हैं, आप अमन कमेटी के पीछे भी हैं, आप बलोच उसके झगड़े के पीछे भी हैं।
یہ جو ایم کیو ایم کے قتل کا ہے ابھی آج کل ہر روز لوگ مر رہے ہیں, اس کے پیچھے بھی کہیں نہ کہیں آپ کا ہاتھ ہے؟ بلوچوں سے مجھے بے پناہ محبت ہے. بلوچ میری ماں تھی. ماوتی براتا نے گوارا نے گنا پیار کرنا. آئی لو دیم سمپلی. اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ لیاری میں اگر گٹر پانی ابل رہے ہیں اور وہ نہیں پڑ رہے, یا لیاری میں کرائم ہے تو اس کو ہمیں انڈورس کرنا چاہیے یا اپریشیٹ کرنا چاہیے. اسی طرح جس طرح کراچی کے اردو بولنے والے علاقوں میں کرائم ہو, اس کو بھی ہم کنڈیم کریں. آپ یہ کنڈیم کر رہے ہیں, بالکل غلط ہے. کہیں لیاری میں ہو, سندھی علاقے میں, میرے گاؤں, میرے گھر جنگشائی میں اور قاسم. لیکن بہت بڑا ایک پریشر گروپ تو ہے نا. ہم صاف ستھرے لوگ ہیں, ہم پہ نہ کرپشن کا الزام ہے, نہ ہم نے کسی یونیورسٹی میں کبھی کوئی بائیکاٹ کروایا ہے. نہیں پوچھ لے, سندھ کے دیہی علاقوں میں پوچھیں کہ کوئی ایکسٹورشن, کوئی کرائم. والد اور والدہ کی تو کوئی ذکر ہو ہی نہیں رہا اس میں, تو آپ ہیں. نہیں, میرے بارے میں پوچھ لیجئے گا کہ کبھی میں اپنے اسٹس ڈکلیئر کرتا ہوں, میں انکم ٹیکس پے کرتا ہوں, میں وکیل ہوں, میں کالج میں پڑھاتا ہوں. آپ سندھ کے دوسری لیڈرشپ سے بھی پوچھ لیں, وڈیروں سے بھی, دوسروں سے بھی, کہ ان کا سورس آف انکم کیا ہے. لیکن اینی ویز وہ بھی اب کیپٹلزم کی طرف جا رہے ہیں, تو آپ تو پھر آپ کی فلسفہ کیا ہوگا؟ کیپٹلزم کوئی الٹیمیٹ سولوشن نہیں ہے. تو وڈیرا ٹھیک ہے آپ کو جو کہتے ہیں, وڈیرا صحیح کرا, اس کی لینڈ ہے. آپ کیا مطلب ہو, آپ کوئی اس کی لینڈ ہے بابا. کیسا لینڈ ہے اس کی؟ وڈیرا کہاں سے لایا ہے؟ آسمان سے لایا ہے؟ نہیں, اس کی شروع سے لینڈ تھی. نے انگریزوں سے جاگیریں لے کر کوڑے, فراڈ جس کو ہم سندھی میں کہتے ہیں کوڑو, جھوٹے اور فراڈ انہوں نے. آپ کلیم ہی ختم کر رہے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں وہ جو آبائی جن لوگوں کے پاس کلیم تھا اس کو ختم کیا جائے. 200 ایکڑ پیپلز پارٹی کے یا لیگ کے یا کسی بھی پارٹی کے وڈیرے اپنے پورے ریکارڈ کو دیکھ لیں کہ انگریزوں کی جاگیر, صرف سندھ کی بات نہیں ہے, پنجاب کے پی کے سردار, یہ سب تمام جو لوگ ہیں, ان کی زمینیں بانٹ دی جائیں. یہ خدمتیں لے کر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ان کی زمینیں بانٹ دی جائیں. بالکل, سیلنگ ہونی چاہیے اور آپ کی لینڈ ریفارمز آنی چاہیے. سوچ لیں. ہاں بالکل. میں آپ کی اپنی کوئی لینڈ نہیں ہے. میری اگر ہو تو اس کو بھی بانٹ دیں. نہیں, اتنی ہوگی نہیں نا. تم نہیں ہو نا, اسی لیے تو تم چاہتے نہیں ہو کسی اور کی لینڈ ہو. وہ پنجابی میں کہتے ہیں نہ کھیڈاں گے نہ کھیڈن دیں گے, تو اپنی تو ہے نہیں. یہ تمہاری سوچ جو ہے, کسی کی اگر پرائیویٹ میری گاڑی ہے اور میں نے خرید لی ہے تو تم اس سے گاڑی چھین لو گے. فیوڈلزم جو مائنڈ سیٹ ہے نا, اس کو بدلا جا سکتا ہے. مگر وہ کہتے ہیں نہیں, وہ کہتے ہیں ختم کر دی. ہولڈنگز بڑی میں کسان جو ہے وہ ایک غلام بن کے رہے. نثار کھوڑو صاحب, آغا سراج درانی صاحب, یہ دونوں مجھے یہ کہہ کے گئے ہیں صاف کہ ایسی اب کوئی چیز موجود نہیں جس کا ذکر آپ کر رہے ہیں. پتہ کیا ہوا, بھٹو صاحب نے جب ریفارمز کے نام پہ انہوں نے کچھ انٹروڈکشنز کی نا, تو کیا ہوا کہ تمام وڈیروں نے اپنی اپنی زمینوں کو اپنے بھانجوں, بھتیجوں, چچاؤں, ماموں ان کے نام کر کے, کمداروں کے نام کر کے, اب ریکارڈ میں ان کی انٹریز ہیں, زمین ساری ہولڈنگ ان کے پاس ہے. تو صرف وڈیرے کی بات نہیں ہے. یہ سسٹم ایک دم ٹھیک کیسے کیا جا سکتا ہے؟ ایک دم تو ٹھیک ہو نہیں سکتا نا. تو پھر کیا کرو گے؟ ٹائم لگے گا. آپ چلیں گے کتنا اور کتنے سال تمہاری زندگی میں ہو جائے گا؟ دیکھیں, خیر میری زندگی میں تو مشکل ہے, تمہاری زندگی میں ہو جائے گا. میں یہ سمجھتا ہوں, فلسفیکلی بات کر رہا ہوں میں. جی سر. اس میں وہ آپ نے دیکھی ہوگی, آپ لٹریچر پڑھتے ہیں, آپ نے پڑھا ہوگا A Tale of Two Cities. اس میں وہ آخر میں جو کیریکٹر کہتا ہے کہ perhaps in death I will receive something which I never had in life. تو آپ اس جدوجہد میں وہ حاصل کیوں نہ کریں جو آپ کے پاس ویسے نہ ہو. ضروری ہے کہ الٹیمیٹلی آپ کو کوئی, آپ جو سفر کر رہے ہیں اس سفر پہ چلتے رہنا اچیومنٹ نہیں ہے کہ آپ ظلم کے خلاف چل رہے ہیں, آپ جبر کے خلاف. لیکن یہ تو نہ ہونا کہ آخر میں آپ کو پتہ چلے کہ آپ نے کچھ بھی اچیو نہیں کیا, اور جن لوگوں کو آپ پڑھانے لکھانے نکلے تھے وہ کہیں اور چلے گئے. باقی آپ نے کچھ اچیو نہیں کیا, ساجد صاحب نے کچھ اچیو نہیں کیا, ایاز لطیف علی جو نے کچھ, آپ نے ڈیموکریسی ریسٹور نہیں کی, 83 کی موومنٹ نے نہیں کی, آپ نے سندھ کے خلاف ہونے والی پانی پہ جو ڈاکے تھے اس کو نہیں روکا, اوباوڑو اور گھوٹکی کے پاس جا کے دھرنے لگا کر, آپ نے ڈیول سسٹم کو واپس نہیں کیا, آپ نے اور طالبان کے ساتھ کیا کرنا چاہیے, سنیں, آپ نے اور ہم نے مل کر جوڈیشری کو ریسٹور نہیں کیا, آپ نے اور ہم نے مل کر صحافیوں کی کئی چیزوں پہ ہمیں اب افسوس بھی ہوتا ہے کہ یار اگر ہم نے یہ لوئر موومنٹ پہ ہمیں بڑا افسوس ہے. ارے کتنا افسوس ہے کئی چیزوں پہ جس پہ انہوں نے. نہیں, لوئر موومنٹ پہ کیوں افسوس ہونا چاہیے؟ نہیں, بعد میں اس کے جو نتائج نکلے کہ دیکھیے آپ کو سارے سوٹ موٹو ساری چیز, آخر میں جیو کی کو الاؤ کرنا اندر, بہت ساری چیزیں, ارسلان صاحب کا کیس, کئی چیزیں ایسی ہیں جو اب ہر ان کو بہت زیادہ مشکوک کر کے چلی گئی ہیں. ٹوٹیلٹی میں آپ دیکھیں کہ ماضی کی جوڈیشری, آپ کہہ رہے ہیں جسٹس منیر اور جسٹس قیوم اور جسٹس نسیم حسن شاہ اور جو ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دینے والے ججز, ان ججز کے مقابلے میں جسٹس ایس انوار الحق, اس قسم کے ججز, مولوی مشتاق جیسے ججز, ان کے خلاف یہ ججز ایک خوفناک ماحول میں امید کی کرن نہیں ہے.
بالکل ہے. اس وقت بھی جو سپریم کورٹ میں ججز بیٹھ رہے ہیں, جو سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بیٹھے ہیں, ایاز صاحب مقبول آپ باقر جو بات جیسے کرتے ہیں لوگ, امیر ہانی مسلم جیسے, آپ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ انور ظہیر جمالی, امیر ہانی مسلم جیسے لوگ, بلکہ ورنہ کام کیسے چل رہا ہوتا بلکہ ہے کام تو اس سے لوگ بیونڈ 2000 چلے دیہاڑی, گئے. سندھ کی غریب خاتون جو ٹوپی بنا رہی ہے نا گھر میں, وہ بیچاری 30 روپے دیہاڑی پہ بھی بنا رہی ہے, جو میہڑ میں بہ نکالتی ہے زمین میں منچر جھیل میں غوطہ لگا کے, وہ 20 روپے دیہاڑی پہ بھی کام کر رہی ہے. تو مطمئن تھوڑی اس کا نہیں مطلب. تو یہ میں نے بھی آپ کو دی باغ ڈور کہ آپ اگر خود ہوتے تو کریں گے کیا؟ ایک تو آپ کو اپنی انٹرنیشنل پالیسی جو ہے وہ آپ کو اپنی غیر جانبدار بنانی ہوگی, یعنی کہ آپ سیکولر پاکستان سمجھ رہے ہیں. سیکولر پاکستان اس سینس میں, سیکولر کا مقصد اگر لا دینیت ہے تو وہ میں نہیں کہہ رہا. سیکولر کا مقصد اگر لکم دینکم ولی الدین ہے کہ میں کسی اور کے معاملے میں مداخلت نہیں کروں گا, مجھے رائٹ نہیں بنتا کہ میں اس پہ کفر کی دعویٰ دے دوں اور کہہ دوں کہ یہ واجب القتل ہے. آپ طالبان کے خلاف ہے اس کا مطلب؟ بالکل, اگر دوسروں پہ مسلط کرنے کا, پاکستان آپ نے اور ہم نے اس لیے بنایا تھا کہ ہم کو دوسرے آ کے سکھائیں کہ تمہیں کون سا دین کس طرح پرفارم کرنا ہے. ہم الحمدللہ, بلاول صاحب بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. بلاول صاحب صرف اگر ٹویٹ کرنے کا حد تک کہہ رہے ہیں تو بلکہ زبردست کر رہے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں ان کا کوئی اگر ٹویٹر, اگر زندگی کا مشن بے نظیر صاحب ابھی ٹویٹر پہ تھیں اور ذوالفقار علی بھٹو MRD کی پوری تاریخ ٹویٹر پہ چلی تھی تو پھر تو نواز شریف کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ نواز شریف صاحب نے ڈیلیور نہیں کیا سندھ میں. ابھی 1 سال ہوا یار, ابھی ایک سال میں کوئی آغاز تو نظر آئے. ابھی تو سانس لیا ہوگا انہوں نے, اتنی لمبی کیمپین کرنے کے بعد 1 سال تو ذرا سندھ کے لوگوں کے لیے بلوچستان اور پختونخوا میں ڈیلیور کرنے کے لیے, سرائکی بیلٹ میں ڈیلیور کر, ایون پنجاب میں بھی نواز شریف صاحب نے کوئی خاص ڈیلیور نہیں کیا. یہ بات صحیح ہے, ایکسٹریمزم کا تھریٹ ہے, مگر کوئی آغاز تو آپ لگتا ہے ایسے کہ پاکستان ایک بہت امیر قوم ہے اور اس کو غریب جان بوجھ کے رکھا لوگ امیر ہیں, پاور ایلیٹ امیر ہے. اور حیرت انگیز طور پہ آپ جائیں نا, آپ دبئی جائیں, آپ بھی ٹریول کرتے ہوں گے, پاکستان کے لوگ امیر ہیں, ان کو پانی نہیں مل رہا, آپ جائیں پینے کا. غریب لوگ, ایلیٹ کی بات, تو ایلیٹ زیادہ ہے غریب زیادہ ہے یہاں؟ ایلیٹ بہت کم ہے مگر وہ سارے گئی نا. آپ دبئی جائیں, آپ ساؤ پالو جائیں, برازیل, وہاں پہ بھی آپ کے وزراء کے بنے ہوئے ہیں ہوٹلیں, ریو ڈی جینیرو میں بھی آپ کے لوگوں کی ہوٹلیں ہیں, میڈرڈ میں بھی ہیں, اسپین میں بھی ہیں. آپ ایج ویئر پہ جائیں, وہاں کی لوگ کمیونٹی بتاتی ہے. تو ہونے دو, کیا ہو گیا, پاکستان ترقی کر رہا ہے, یہاں لوگ بھوکے مر رہے ہیں, ایج ویئر پہ گھر بن رہے ہیں, یہاں لوگ بھوکے مر رہے ہیں. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ سوشلسٹ سسٹم ہونا چاہیے کہ جس میں, بھائی میرے ساجد بھائی, کوئی بڑی خواہش نہیں ہے کہ انقلاب آ جائے اور سب لوگ کدالے لے کے زمین کھود رہے ہوں. لندن میں یہ تھا نا کہ جب آپ کے پاس کوئی کام نہیں ہوتا اور آپ پڑھے لکھے ہوتے تھے تو وہ آپ کو ایک سٹائپنڈ دے دیتے تھے, آپ کی اپنی سوشل سیکیورٹی. اسکینڈینیویا میں اب بھی ملتی ہے. اچھا, مگر اس میں انہوں نے, آپ نے دیکھا اس میں کئی لوگ کام ہی نہیں کرنا شروع کیا, تو اس کو بھی آپ نے دیکھ لیا, وہ بھی زیادہ کام نہیں کرتا. کوئی بیچ کا راستہ ڈھونڈنا پڑے گا. اسکینڈینیویا کو دیکھ لیں, یہ پرائیویٹ انٹرپرائز. چلیں بڑے خواب, آپ ملیشیا کو دیکھیں, ملیشیا کو دیکھیں, کیا دیکھیں, وہ سیکولر ہے, ملیشیا نے سیکولر کام شروع کیا. بھائی میں اکانومی کی بات کر رہا ہوں, سیکولر کہاں سے بات ہے؟ اکانومی تو اس پہ بھی بڑھے. آپ جا کے اس کو چھوڑیں, آپ جا کے کولمبو کو دیکھیں, شری لنکا کی لٹریسی آپ سے بہتر ہے. آپ ملیشیا کو دیکھیں, آپ دبئی کو دیکھیں, کس طرح تباہی کے دانے سے اٹھ کے پھر کھڑا ہو گیا دبئی. آپ چل کے دیکھیں نا, آپ چلیں برازیل کو, کتنی بڑی اکانومی. تو یو اے ای کی تو اب یہ جو پوری گلف اسٹیٹ کی چائنا, میں نے بائی روڈ ٹریول کیا, آپ ینان جائیں, آپ ہونام جائیں, سعودی عربیہ کی طرح کر دیا جائے پاکستان کو. سعودی عرب کی طرح, خدا معاف کرے. کیوں اللہ؟ کہ آپ خاتون گاڑی نہ چلا سکے, آپ سینما دیکھیں تو آپ پہ پابندی ہو, آپ پارک میں بچوں کے ساتھ لے کے جائیں تو آپ کی بیوی اگر کونے میں بچہ لے کے چلی جائے تو اس سے پوچھا جائے کہ تم اکیلی کیوں گھوم رہی ہو. سعودی عرب میں جو اکنامک فیسلٹیز ہیں ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں میں. سعودی عرب ہمارے کعبۃ اللہ ہیں, اس حوالے سے ہمارے لیے قابل احترام ہے, مگر سعودی عرب میں جو جبر ہے وہ جبر نہیں چاہیے. اس وقت جتنا ٹرموائل میں مسلمان کنٹریز ہیں سب کچھ چھوڑ کے, تو بہت برا حال ہے. اس کی وجہ یہ ہے نا کہ ہم اپنے مذہب کو اکانومی سے ملا دیتے ہیں. پالیٹکس, اکانومی اور مذہب تینوں الگ چیزیں ہیں. ہم نے یہ کہا نا, دشت تو دشت ہے, دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے, اور بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے, اور نیل کے ساحل سے لے کر تابق ہا کے کاشغر. یہ جو ہماری خواہش ہے نا کہ نیل سے لے کر کاشغر تک جائیں گے اور لال قلعے پہ جھنڈا جھلائیں گے, کابل کو فتح کریں گے, امریکہ کو جا کے نیو یارک میں ورلڈ ٹریڈ سینٹر میں بھی جو افغانستان سے نکل کے حملہ کریں گے, یہ خواہشیں چھوڑ کر پہلے اپنا پاکستان بچا لیں. تو آپ جماعت اسلامی سے ایگری نہیں کرتے کہ امریکہ ہمارا دشمن ہے؟ بالکل ہے, اس پہ ایگری کرتا ہوں. اس پہ ایگری کرتے ہیں. امریکہ دشمن نہیں, امریکہ کا عوام ہمارے خلاف نہیں ہے. امریکن عوام بہت اچھے ہیں, مگر ہم برطانوی عوام بہت اچھے ہیں. امریکہ کی جو رولنگ وہ یہ کہتے رہے ہیں کہ امریکہ کہتا رہا ہے کہ امریکہ کی جو پالیسیز ہیں وہ خلاف ہیں چھوٹی دنیا کے, تیسری دنیا کے. تو یہ جو ہم نے ان کا ساتھ دیا اس دوران افغان وار میں, بالکل غلط کیا. لیاقت علی خان صاحب کو سوویت یونین کا ٹور کرنا چاہیے تھا, وہ چلے گئے امریکہ.
آپ اٹھ کے گلے میں تختی لٹکا کے کراچی میں جلاتے رہے کہ تھینک یو امریکہ, انہوں نے کچھ گندم بھجوا دیا آپ کو. یہ جو پالیسی بنائی آپ نے, بڑا بیر کے اڈے دے دیا آپ نے امریکہ کو, ہنری کسنجر کے ہاتھوں پہ استعمال ہوئے بیک ڈور ڈپلومیسی. جناح صاحب کو آپ سمجھتے ہیں, جناح صاحب کو آپ بار بار کوٹ کرتے ہیں, جناح صاحب کو آپ سمجھتے ہیں کہ ان کا جو خواب تھا اس ٹائپ کا پاکستان ہے یا؟ وہ لیجنڈ تھے, وہ بہت بڑی شخصیت تھے. محمد علی جناح, موہن داس کرم چند گاندھی, سبھاش چندر بوس, بھگت سنگھ, ابوالکلام آزاد جیسے لوگ, یہ بہت بڑے جائنٹس تھے. عبید اللہ سندھی, غلام محمد بھرگڑی, اس قسم کے لوگ ہمارے لیے اسٹ تھے. محمد علی جناح ٹرو سینس میں ایک پیٹریاٹ تھا, ایک ڈیموکریٹ تھا, ایک کمیٹڈ پاکستانی تھا, صحیح سینس میں حقیقی روح کے مطابق. اس کی پالیسیز میں چلتے تو ہم آج ایسا اشر نہ ہوتا. تو ابھی تو یہ جناح کا ہم پاکستان سے بہت دور ہیں, قطن بہت کوسوں ہزاروں کلومیٹرز. آپ لیکن بہت قریب لگتے ہیں مجھے. میں اور آپ سب کو قریب ہونا چاہیے. تھینک یو ویری مچ. جی خواتین و حضرات, یہ تھے ایاز لطیف پلیجو صاحب. ان کو آپ کلین چٹ دینا چاہیں تو سوشل میڈیا پہ جائیے, اپنی رائے کا اظہار کیجیے. ہم جلد اناؤنس کریں گے کہ آپ نے کیا فیصلہ کیا. اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت. خدا حافظ. حضرات was brought to you by داغوں کی بہترین